نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. हमारे जो लास्ट कवायद रह गए हैं इंशाल्लाह आज हम वो कंप्लीट करेंगे। हम पढ़े थे अहकाम रॉ में हमने पहला कायदा पढ़ा कि तफ़ख़ीम रॉ यानी रॉ को किन किन सूरतों में मोटा पढ़ा जाएगा। आज हम पढ़े हैं तरक़ीक़ रॉ यानी रॉ को किन किन सूरतों में बारीक पढ़ा जाएगा। ठीक है, अगर मंदरजा झैल सूरतों में से कोई सूरत हो तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। अब वो कौन कौन सी सूरतें हैं? रॉ जेर वाला हो यानी रॉ पर तो रॉ के नीचे जेर हो तो वो बारीक पढ़ा जाएगा। मसलन अब स्वारिहिम री, ठीक है, री इसको बारीक पढ़ेंगे, नॉर्मल पढ़ेंगे, इसको मोटा नहीं करेंगे। अब स्वारिहिम, उसके बाद रॉ साकिन से पहले जेर हो, ठीक है। मसलन अब ये देखें बिल बिर्री, अगर हम इसको ये दोनों मिसालें इसी तरह ठीक है। अगर तो रॉ के नीचे देखें जेर भी आ रही है और उससे पहले भी जेर है तो बिल बिर्री, ठीक है, बिल बिर्री। और अगर हम यहाँ रुक रहे हैं तो बिल बिर, ठीक है, नॉर्मल पढ़ेंगे, बारीक पढ़ेंगे। काफिर, अगर हम किसी आयत पर रुकते हैं सम टाइम तो उसकी आखिरी हरकत नहीं पढ़ी जाती, ठीक है। तो ये देखें उससे पहले रॉ साकिन से पहले जेर है तो काफिर, ठीक है, रॉ को बारीक पढ़ेंगे। इसी तरह देखें एक उसमें आयत में है लफ्ज स्वदरी, ठीक है, स्वदरी, तो उसमें भी री में रॉ के नीचे जेर है तो री पढ़ेंगे, ठीक है, स्वदरी। और इसी तरह स्वदरी यस्सिरली, यस्सिर में देखें सा के नीचे जेर है और रॉ पर, ये मैं आपको पिछली स्लाइड में ही थोड़ा दिखा के बताती हूँ। ये देखिए इस आयत में ही हमें इसकी कुछ मिसालें मिल जाती हैं। सदरी, ठीक है, ये देखें रॉ साकिन से पहले जेर है, सॉरी रॉ के नीचे जेर है तो इसको स्वदरी बारीक पढ़ेंगे। अब ये देखिए नेक्स्ट रॉ साकिन है, ठीक है, जज़म है और उससे पहले जेर है तो इसको भी बारीक पढ़ेंगे। वयस्सिर, ठीक है, स्वदरी वयस्सिर, ठीक है, इसको बारीक पढ़ेंगे। ये दोनों मिसालें तो हमें इसी आयत में मिल जाती हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। ठीक है, रॉ जेर वाला हो और रॉ साकिन से पहले जेर हो तो ये दोनों सूरतों में बारीक होगा। और तीसरी सूरत कौन सी है कि रॉ साकिन से पहले या साकिन आ जाए, रॉ भी साकिन हो और उससे पहले या भी साकिन हो तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। यानी इस सूरत को इस तरह से समझें कि अब ये मसलन खैर है, ठीक है, खैर में ये देखें नॉर्मली हम कहेंगे कि रॉ को तो यहाँ पर साकिन किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? नॉर्मली खैरुन होता है, खैरन होता है या खैरिन होता है, लेकिन जब हम किसी सूरत पर किसी आयत के आखिरी हर्फ पर रुकते हैं तो ये वो तब सूरतें ये वाली पेश आती हैं कि ये देखें फिर वो आखिरी हर्फ को पढ़ा जाता है लेकिन उनकी हरकत को नहीं पढ़ा जाता। तो आप यहाँ पर समझें कि यहाँ पर हरकत हैं लेकिन हमने यहाँ रुकना है इसलिए इसको साकिन किया गया है, ठीक है। तो अब ये देखें तो रॉ साकिन से पहले या है, अगर यहाँ पर आप बिल फर्ज समझें कि इसके ऊपर होती दो पेश, ठीक है, तनवीन होती, तो अगर तो हम इस तनवीन को पढ़ते तो फिर तो हम इसको खैरुन पढ़ते, रुन रुन, ठीक है, रॉ को मोटा पढ़ते। लेकिन अगर हम यहाँ रुक रहे हैं, ये आयत के आखिर में लफ्ज आ रहा है तो हमको यहाँ रुकना है तो हम खैर इस तरह पढ़ेंगे। ये दो तनवीन को देख के हम रॉ को मोटा नहीं पढ़ेंगे क्योंकि रॉ को साकिन कर रहे हैं आर्जी तौर पर, ठीक है, और रॉ से पहले या भी साकिन है तो अब हम इसको खैर खैर
اس طرح پڑھیں گے. را کو نہیں کریں گے, بس خیر خیر نارمل پڑھیں گے. کبیر, نصیر, ٹھیک ہے, اس طرح اس کو باریک کیا جائے گا, کیونکہ نارملی آپ کو یہ سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں ہوتا کیا ہے کہ یہاں پر کبیرن ہوتا ہے, نصیرن ہوتا ہے, نارملی خیرن ہوتا ہے, لیکن جب ہم یہاں پر رک رہے ہیں تو یہاں پر رکنے کی صورت میں خیر, کبیر, نصیر, ٹھیک ہے, ان کو باریک پڑھا جائے گا. اب ہمارا جو آخری قاعدہ ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں, قلقلہ. یہ بہت اہم قاعدہ ہے, اور اس کو اس طرح سے سیکھیں, اور یہ قرآن میں آتا بھی بہت ہے. تو قلقلہ ایکچوئل میں کہتے ہیں کسی آواز کو جب کسی لفظ, کسی حرف کی آواز پلٹ کر آتی ہے, ٹھیک ہے, جب ہم کسی آواز کو دوبارہ یعنی ادا کرتے ہیں, یعنی وہ پلٹ کر واپس آتی ہے, پلٹ کر واپس آنا. یعنی اب دیکھیں حروف قلقلہ کتنے ہیں, 5 ہیں. کون کون سے ہیں؟ قطبین جد, یعنی وہی کہ ان کو پڑھنے کے لیے ایسے لکھا گیا ہے. ویسے یہ حروف الگ الگ سے پڑھیں تو قاف, تو, با, جیم, دال, ٹھیک ہے. ان کو یاد رکھنے کے لیے یہ ایک کلمہ سکھایا جاتا ہے, قطبین جد, تاکہ ہمیں یہ 5 الفاظ یاد کرنے میں آسانی ہو. اب یہ جو قلقلہ کے حروف ہیں ان پر قلقلہ ہوگا. کیسے ہوگا؟ قلقلہ کی 2 اقسام ہیں, قلقلہ کبیرہ اور قلقلہ صغیرہ. اب قلقلہ کبیرہ کہاں پر ہوگا؟ یعنی جو واضح اور کبیرہ مطلب بڑا, یعنی اگر ان حروف میں سے کوئی حرف کلمے کے آخر میں ہو اور ساکن ہو تو قلقلہ کبیرہ کریں گے. اب جیسے خلق, خلق, دیکھیں قاف پلٹ کر آ رہا ہے نا, خلق, فلق, ٹھیک ہے, یہ آخری حرف ساکن بھی ہے, ٹھیک ہے, اور آخر میں ہے یہ لفظ, بیچ میں نہیں ہے, کسی لفظ کے بیچ میں نہیں ہے, آخر میں ہے اور ساکن ہے. تو خلق, فلق, احد, د, د, ق, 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 یہ دیکھیں پلٹ کر آواز آ رہی ہے, یعنی آواز ریپیٹ ہو رہی ہے. لم یلد, لم یلد, ولم یولد, ٹھیک ہے. یہ جو سورہ اخلاص ہے اس میں تو کافی اس کی پریکٹس ہوتی ہے. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد, ولم یکن لہ کفوا احد. دیکھیں اس کے آخری, ہر آیت کے آخر میں د د د کی آواز آ رہی ہے. خلق, فلق. قلقلہ کبیرہ, اگر ان حروف میں سے کوئی حرف کلمے کے اندر ہو اور ساکن ہو تو قلقلہ صغیرہ ہوگا, یعنی چھوٹا قلقلہ ہوگا لیکن ہوگا, آواز پلٹ کر آئے گی. جیسے اب یہ دیکھیں یہ قاف جو ہے یہ حرف کے اندر ہے, یہ آخر میں نہیں ہے, تب بھی قلقلہ کریں گے. قلقلہ دونوں صورتوں میں ہوگا, یہ بس حروف ساکن ہونے چاہیے. تو جب آخر میں آئیں گے تو واضح اور بڑا قلقلہ ہوگا, اور جب بیچ میں آئیں گے تو چھوٹا قلقلہ, جیسے یقدر, یقدر, ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں را کا وہ والا قاعدہ بھی یہاں پر اپلائی ہو رہا ہے کہ را ساکن سے پہلے زیر ہے تو را کو باریک پڑھیں گے. یقدر, یجعل, یج, ج, دیکھیں جیم کی آواز پلٹ کر آ رہی ہے. یجعل, تبسل, تب, تب, تبسل, توریدنا, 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 ٹھیک ہے. د, د, یہ آواز پلٹ کر آ رہی ہے. تو قلقلہ, یہ قلقلہ ضروری ہوتا ہے کرنا, اور اس سے قرأت میں بہت خوبصورتی پیدا ہوتی ہے. تو ہمارے الحمدللہ آج قواعد بھی کمپلیٹ ہو گئے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ ہم نے ان کلاسز میں جتنے بھی احکام, قواعد اور مخارج سیکھے ہیں, اللہ تعالیٰ وہ سب ہمارے لیے آسان کر دے سیکھنا سمجھنا, اور ہماری زبانوں کی گرہوں کو کھول دے. اور ہم اپنے اب یہ جو سیکھ لیے ہیں یہ صرف اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم نے اب ان کو سیکھ لیا ہے, ان کو بار بار پریکٹس کرنا, بار بار جب جب ہم تلاوت کریں گے اب ہم ان کو اپلائی کریں گے, اور یہ فرض ہے
کیونکہ جب ہم غلطیاں کر جاتے ہیں تو انجانے میں ہم گناہگار بھی ہوتے ہیں، قرآن کے معنی و مطلب تبدیل ہو جاتے ہیں۔ تو اب ہم نے سیکھ لیے ہیں، پوری کوشش کریں اور آہستہ آہستہ جتنی پریکٹس کریں گے اتنے بہتر ہوتے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ پریکٹس چھوڑنی نہیں ہے، چاہے کورسز ختم ہو جائیں، چاہے کلاسز کمپلیٹ ہو جائیں، لیکن یہ پریکٹس ہماری تا حیات جاری رہے گی، کیونکہ ہم عربی جانتے نہیں ہیں، ہمارے لہجے ویسے نہیں ہیں۔ تو جتنی پریکٹس کرتے رہیں گے انشاءاللہ اتنی امپروومنٹ آئے گی، اور اللہ تعالیٰ ہمارے انشاءاللہ ثواب میں بھی اضافہ فرمائے گا، اور ہماری کوششوں کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین اجر عطا فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔